وسلاما. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا حسين يا Allahu Sallallahu Sallallahu.
کہتے ہیں آج کلمہ گو ستم ڈھانے کے واسطے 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 ہیں آج کلمہ گو ستم ڈھانے
سیدہ کا گھر جلانے کے واسطے ہیں آئے
رمضانِ کے واسطے ہے آئے کلمہ دو ذہن میں اپنے سیدہ کا گھر جلانے سیدہ کا گھر جلانے کے واسطے ہے آئے کلمہ دو ستم ڈھانے کے واسطے ہے آئے کلمہ دو ستم ڈھانے واسطے ہیں آئے کلمہ دو
Hey!
سيدا کو ہے جہاں
سيدا کو ہے جہاں
Yeah.
سيدا کو ہے جہاں
سيدا کو ہے جہاں